السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في حديث صحيح رضا الرب في رضا الوالد وسخط الرب في سخط الوالد او كما قال عليه الصلاه والسلام محترم حضرات سامعین کرام بزرگوں اور دوستو گزشتہ ہفتے آپ حضرات کی خدمت میں علم دین کی اہمیت کے تعلق سے کچھ باتیں قرآن و حدیث کی روشنی میں عرض کی گئی تھی. اس ہفتے بھی اسی کی ایک کڑی قرآن و حدیث کی روشنی میں آپ حضرات کی خدمت میں پیش کی جائے گی، اس امید کے ساتھ کہ اللہ رب العزت ان باتوں پر سب سے پہلے مجھے پھر ہم سب کو عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے. جیسا کہ عرض کیا گیا تھا کہ علم دین ایک ایسا علم ہے جس سے انسان حقوق اللہ اور حقوق العباد دونوں کی انجام دہی بخوبی کر سکتا ہے، حقوق اللہ اور حقوق العباد کی پہچان بخوبی کر سکتا ہے. علم دین کے سیکھے بغیر نہ تو حقوق اللہ کو پہچانا جا سکتا ہے کہ اللہ کا بندوں پر کیا حق ہے، اور نہ ہی یہ پہچانا جا سکتا ہے کہ ایک بندے کا دوسرے بندے پر کیا حق ہے. حضرات محترم، آج کی اس نشست میں علم دین کی معرفت کے بعد حقوق اللہ اور حقوق العباد کے تعلق سے کچھ باتیں عرض کی جائیں گی. میں نے خطبے کے بعد ایک آیت کریمہ کی تلاوت کی جس میں اللہ رب العزت نے دو طرح کے حقوق کو بیان فرمایا ہے. اللہ رب العزت نے اس آیت کریمہ میں سب سے پہلے حقوق اللہ کو بیان فرمایا ہے کہ چونکہ ہم سب کا پالنہار، ہم سب کا خالق اللہ رب العزت ہے، اگر اللہ ہمیں عدم کے پردے سے وجود میں نہ لاتے تو ہمارا کوئی وجود نہ ہوتا، اور ہمیں دنیا بھی نہیں جانتی، ہم خود اپنے آپ کو نہیں جانتے، تو اللہ رب العزت کا ہم پر سب سے بڑا احسان ہے کہ اللہ نے ہمیں وجود بخشا، اور اس کے بعد تادم حیات و بعد الممات، ہر سیکنڈ، ہر لمحہ، ہر پل اللہ کا احسان ہمارے ساتھ جڑا ہوا ہے. ہم سانس لیتے ہیں، اللہ رب العزت کی طرف سے ہوا، آکسیجن پرووائڈ کیا جاتا ہے. اگر ہم اسی پر غور کریں تو اللہ رب العزت کا یہ اتنا بڑا احسان ہے کہ اس کا بدلہ نہیں دیا جا سکتا، اور اسے شمار بھی نہیں کیا جا سکتا. قرآن کریم کی ایک آیت کریمہ میں اللہ رب العزت نے خود ارشاد فرمایا وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا،
کہ اگر تم اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو تو نہیں کر سکتے. اللہ کی اتنی رحمتیں اتنی نعمتیں بندوں کو ہم وقت حاصل ہوتی ہیں دستیاب ہوتی ہیں کہ اس کا شمار انسانی احاطے سے باہر ہے. اللہ رب العزت نے آیت کریمہ میں سب سے پہلے اپنے حق کو بیان فرمایا ہے کہ چونکہ ہم نے تجھے پیدا کیا ہے اے بندے، ہم نے تیرے رزق کا وعدہ لیا ہے، ہم نے تیرے اچھے برے وقت میں ساتھ دینے کا وعدہ لیا ہے، اگر تم بیمار ہو جاؤ تو شفا یابی کا وعدہ لیا ہے، کسی مشکل میں گھر جاؤ تو مشکلوں کو دور کر کے آسانیاں پیدا کرنے کا وعدہ لیا ہے. اس لیے سب سے پہلا حق یہ ہے کہ تم میری عبادت کرو، میرے علاوہ کسی اور کی عبادت نہ کرو. اللہ رب العزت نے اسی حق کو بیان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ، کہ اور حکم دیتا ہے تمہارا رب تمہیں اس بات کا کہ تم اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو. اس وجہ سے کہ اللہ رب العزت ہی عبادت کا مستحق ہے، اللہ کے علاوہ کوئی ذات عبادت کی مستحق نہیں ہے اور عبادت کے لائق بھی نہیں ہے، کیونکہ عبادت اس کی جاتی ہے، معبود برحق اسے مانا جاتا ہے اور رب اسے مانا جاتا ہے جو تمام عیوب و نقائص سے پاک ہو، جس کے اندر کسی بھی طرح کا عیب نہ ہو اور تمام اچھے صفات کا حامل ہو، جس کے اندر دنیا کی تمام بیسٹ ہیبٹس پائی جاتی ہو، وہی ذات قابل تعریف ہے، وہی ذات عبادت کے لائق ہے. ہم اپنے دماغ پر زور دیں اور دنیا اور آخرت کا احاطہ کریں اور اس میں دیکھیں کہ کیا اللہ کے علاوہ کوئی ذات اس بات کی مستحق ہے، کوئی اللہ کے علاوہ ایسی ذات موجود ہے جو تمام عیوب و نقائص سے پاک ہو اور تمام اچھے صفات کی حامل ہو. پورے احاطے کے بعد ہم اس نتیجے پر پہنچتے ہیں کہ اللہ کے علاوہ کوئی ایسی ذات نہیں ہے جو ہر طرح کے اچھی صفات کے حامل ہو اور ہر طرح کے عیوب و نقائص سے پاک ہو. اگر ہم دوسرے انسان کی طرف غور کرتے ہیں کہ یہ انسان بڑا بھلا ہے، اچھے صفات کا حامل ہے، برے صفات اس میں نہیں پائے جاتے ہیں، تو یہ ہماری بھول ہوتی ہے. کہیں نہ کہیں اس میں بھی کوئی کھوٹ کوئی کمی ضرور ہوتی ہے. کوئی کمی نہ ہو تو اس کا بندہ ہونا اور اس کا انسان ہونا، اس کا جسم جثہ والی ذات ہونا، یہی اس کے عیب کے لیے کافی ہے. کیونکہ جسم اور باڈی بھی ایک طرح کا عیب ہے، اور عیب اس وجہ سے ہے کہ ہر باڈی کو ایک نہ ایک دن نشٹ ہو جانا ہے، نیست و نابود ہو جانا ہے. تو گویا باڈی ایک عیب کی بات ہے، ایک عیب کی چیز ہے، ایک دن ختم ہو جائے گی، اس کو دوام نہیں ہے. اللہ کی ذات بغیر باڈی کے ہے، بغیر جسم و جسہ کے ہے، باڈی سے بھی پاک ہے، اس لیے اللہ کے یہاں وہ عیب بھی نہیں ہے. اور اللہ ہر طرح کی طاقت رکھنے والے ہیں، ان اللہ علی کل شیء قدیر، اللہ ہر چیز پر قادر ہے، کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو اللہ کی قدرت سے باہر ہے. یہاں پر ٹھہر کر ایک طالب علمانہ سوال ہوتا ہے، آپ حضرات کی خدمت میں پیش کر دیا جائے. یہ میرے ساتھ گزرا ہے جو میں آپ حضرات کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں. اسٹوڈنٹ لائف میں دہلی سے میرا سہارنپور کو سفر ہو رہا تھا، اس دوران غازی آباد میں ایک غیر مسلم بھائی نے انفرادی طور پر سوال کیا، اور ایسا ڈبیٹ اب بہت ہوتا ہے، اب سوالات کرنے کے لیے باقاعدہ مجمع اکٹھے نہیں کیے جاتے، پرانا دور گزر چکا ہے، اب انفرادی طور پر سوالات ہوتے ہیں. اگر آپ نے جواب نہیں دیا تو آپ کے سوال جواب سب کو ریکارڈ کیا جاتا ہے اور پھر اس کو وائرل کر دیا جاتا ہے کہ دیکھو ایک مسلم بندہ، ایک مسلمان شخص جو کلمہ لا الہ الا اللہ پڑھنے والا ہے، جو اللہ کا دم بھرنے والا ہے، رسول اللہ کی رسالت کا دم بھرنے والا ہے، اسلام کے کلمے کو بلند کرنے کی کوشش کرنے والا ہے، اسے ایک معمولی سوال کیا گیا، اس کا جواب نہیں دے سکا.
वो सवाल मुझसे ये हुआ कि आप लोग कहते हैं कि आपका अल्लाह, मैंने कहा सबसे पहले ये समझिए कि मेरा अल्लाह नहीं, हम सबका अल्लाह। अल्लाह आपका और हमारा नहीं होता, अल्लाह सबका है। जो माने उसका भी अल्लाह है, जो ना माने उसका भी अल्लाह है, अल्लाह हर एक का है। अब आगे पूछे क्या पूछना चाहते हैं, उसने पूछा कि आपके कुरान में कहीं आता है कि अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है, तो क्या अल्लाह जो है अपने जैसा कोई दूसरा अल्लाह बनाने पर कादिर है? एक सवाल ये किया। दूसरा सवाल उसने ये किया कि क्या अल्लाह झूठ बोलने पर कादिर है, गलत काम करने पर कादिर है? वन टू में बात करी उसने, ये बात कही। अगर ये सवाल कॉमन मैन से हो, आवाम से हो, तो क्या जवाब होगा? दो सूरत है, जवाब या तो हाँ है या ना है। अगर हम ये कहते हैं कि अल्लाह कादिर नहीं है, तो कादिर ना होने का मतलब कैपेसिटी न रखना, और कैपेसिटी न रखना एक ऐब की बात है, फिर अल्लाह में ऐब लाजिम आ जाएगा, नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। और अगर हम कहते हैं कि अल्लाह कादिर है, तो वो फौरन साबित करेंगे कि गोया अल्लाह झूठ बोलता, गलत काम कर सकता, और ये भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की शान से बईद बात है। लिहाजा उसको एक ऐसा जवाब चाहिए था कि जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की सिफात पर धब्बा भी ना ला दे, और साथ ही साथ माकूल जवाब भी हो जाए। तो मेरे मोहतरम बुजुर्गों और दोस्तों, अगर हम कुरान की आयत को उसके मानी के साथ यकसू होकर के पढ़ेंगे, मुताला करेंगे, तो हर सवाल का जवाब हमारे लिए आसान है। मैंने इसका जवाब दिया कि जिस आयत के अंदर ये चैलेंज किया गया है, अल्लाह रब्बुल इज्जत हर चीज़ पर कादिर है, उसके अल्फाज पर अगर गौर करेंगे, आप अरबिक जानते हैं? उसने कहा नहीं जानते। मैंने कहा फिर बात आपको जल्द समझ में नहीं आएगी, लेकिन मैं समझा देता हूँ। डिक्शनरी उठाकर देखें, इन्नल्लाहा अला कुल्ली शैइन कदीर में शैइन कहते हैं हर उस चीज़ को जो अल्लाह की मर्जी के तहत दाखिल हो, अल्लाह की मशीयत के तहत दाखिल हो, अल्लाह की रजामंदी के तहत दाखिल हो। अल्लाह रब्बुल इज्जत हर उस चीज़ पर कादिर है जो अल्लाह की मर्जी के तहत दाखिल हो, और झूठ बोलना अल्लाह की मर्जी के तहत है ही नहीं। अल्लाह चाहता है कि झूठ बोले? अल्लाह की मर्जी से बाहर की चीज़ है। अपने जैसा दूसरा खुदा पैदा करना ये अल्लाह रब्बुल इज्जत की मर्जी के तहत है ही नहीं, लिहाजा उसके बारे में सवाल ही बेकार है। सवाल तो उन चीज़ों के बारे में करेंगे जो अल्लाह की मर्जी और मशीयत के तहत दाखिल है। चूँकि कुरान करीम की इस आयत करीमा में जो शयून कहा गया है कि अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है, यानी हर उस चीज़ पर कादिर है जो चीज़ अल्लाह की मर्जियात के तहत दाखिल हो, और अल्लाह पाक है इसलिए पाकी को पसंद करता है, अल्लाह अच्छी चीज़ों को पसंद करता है, अल्लाह झूठ बोलने को पसंद नहीं करता। लिहाजा झूठ बोलना अल्लाह की मर्ज़ी के तहत दाखिल है ही नहीं, और जब वो अल्लाह की मशीयत के तहत भी दाखिल नहीं है, तो उसके बारे में ये सवाल करना कि अल्लाह उस पर कादिर है या नहीं है, ये बात बेकार है। फिर वो बंदा खामोश हुआ। बहरकैफ, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खालिक कायनात है, रब्बे कायनात हैं, राज़िक हैं, मालिक हैं, इसलिए ये बात मुनासिब है और ये लाजिम है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ही की इबादत किए जाए। इसीलिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सबसे पहले आयत करीमा में अपने हक को बयान फरमाया और इरशाद फरमाया, वक़ज़ा रब्बुक अल्ला तअबुदू इल्ला इय्याह, तुम्हारा रब तुम्हें इस बात का हुक्म देता है कि तुम किसी की इबादत ना करो मगर उसी की, यानी अल्लाह ही की इबादत करो, अल्लाह के अलावा किसी ज़ात के सामने, किसी शख्सियत के सामने सर को ना झुकाओ, ताज़ीमन भी ना झुकाओ। एक दौर था साबका उम्मतों के अंदर, एक रिवाज था कि अपने बड़ों को ताज़ीमन सजदा किया जाता था, चुनाचे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को फरिश्तों ने सजदा किया है, ताज़ीमी सजदा किया है, रिस्पेक्टेड सजदा। उसके अलावा हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को उनके भाइयों ने और उनके फादर हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने, उनकी मदर ने भी सजदा किया है, वो ताज़ीमी सजदा, रिस्पेक्टेड सजदा। लेकिन जब शरीयत मुहम्मदी का वुरूद होता है, आकाए नामदार मदीने के ताजदार मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते बाबरकत दुनिया में तशरीफ़ लाई, तो उसके बाद रिस्पेक्टेड सजदा, ताज़ीमी सजदा, उसका दरवाज़ा भी बंद हो गया।
وہ سجدہ بھی اب اسلام میں حرام ہو چکا ہے۔ اس لیے اللہ کے علاوہ کسی ذات کے سامنے کسی نیت سے جھکنے کی گنجائش نہیں ہے۔ بہت سارے احباب مزارات پہ جاتے ہیں اور وہاں جا کر سر ٹیکتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ ہم ان سے نہیں مانگتے، ہم ان کے سامنے رسپیکٹڈ سجدہ کرتے ہیں۔ تو ایسے احباب بطور خاص سن لیں گستاخی کی معذرت کے ساتھ کہ وہ سجدہ بھی جائز نہیں ہے، وہ سجدہ بھی اسلام میں صراحتاً حرام ہے۔ قبرستان یا پھر لوگوں کی جو قبریں ہیں یا اولیاء اللہ کی قبریں ہیں، وہ قبریں ہمارے لیے عبرت کا نشان ہے، وہاں جا کر ہمیں عبرت لینا ہے کہ اتنے بڑے بڑے سکندر اور دارا مٹی میں دفن ہو گئے تو ہم کس کھیت کی مولی ہیں اور ہماری کیا حیثیت ہے۔ ہمیں یہ عبرت لینا ہے وہاں سے، نہ کہ وہاں پر جا کر سجدہ کرنا ہے۔ لہذا اللہ رب العزت ہی کی عبادت کی جائے، اللہ کے سامنے ہی جھکا جائے، اللہ کے علاوہ کسی کے سامنے سجدہ ریز نہ ہوا جائے۔ اس کے بعد حقوق العباد کو اللہ رب العزت نے بیان فرمایا۔ حقوق العباد میں اللہ رب العزت نے مخلوقات میں سب سے پہلے سر فہرست والدین کے حقوق کو بیان فرمایا۔ اس سے اس بات کا اندازہ ملتا ہے کہ اللہ رب العزت کے نزدیک حقوق العباد میں والدین کا مقام سب سے بڑھا ہوا ہے، والدین کا مقام و مرتبہ سب سے افضل ترین ہے۔ اس لیے اللہ رب العزت نے والدین کے حقوق کو بیان فرمایا اور تفصیلاً بیان فرمایا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، کہ والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو۔ اب ایک سوال ہوتا ہے کہ حسن سلوک اور اچھا برتاؤ کیا ہے، ہم کون سی ادا اپنی پیش کریں گے کہ جس سے والدین کے سامنے حسن سلوک سمجھا جائے گا اور والدین ہمارے خوش ہو جائیں گے، دل سے دعائیں دیں گے۔ اس کی تفصیل قرآن کریم میں آگے بتلا دی گئی۔ اللہ رب العزت نے فرمایا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِنْدَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُل لَّهُمَا أُفٍّ، کہ تمہارے والدین میں سے دونوں کے دونوں یا کوئی ایک بڑھاپے کو پہنچ جائیں۔ یہاں پر ٹھہر کر ایک بات ضرور ملاحظہ کر لیں، بڑھاپے سے ایج کے اعتبار سے ہی بڑھاپا ہونا مراد نہیں ہے، ایج کے اعتبار سے ہی بوڑھا ہونا مراد نہیں ہے، بڑھاپے سے مراد اس عمر کو پہنچ جانا ہے جس عمر میں ان کو آپ کی خدمت کی ضرورت ہو، چاہے وہ جوانی ہی کی عمر کیوں نہ ہو۔ والدین اولاد کی خدمت کے محتاج ہو جائیں وہ عمر مراد ہے، اس عمر میں خدمت کرتے رہنا اور ان کی خدمت میں کسر نہ چھوڑنا، خدمت کرتے ہوئے ایک کام کو بار بار کرتے ہوئے فطرت کا تقاضا ہے، نیچر میں یہ بات داخل ہے کہ اکتاہٹ ہوگی، تھوڑا بور مارے گا اور ایسا محسوس ہوگا کہ جی بار بار ایک کام کو کرتے ہوئے ہم تھک چکے ہیں۔ تو ایسے موقع پر سیلف کنٹرول رکھنا، فلا تقل لهما اف، ان کو اف تک نہ کہنا، ایسا نہ ہو کہ دن بھر میں تین بار والدین یا والدہ یا والد پانی مانگے کہ بیٹے پانی گرم کر کے دے دو، تو ایسی صورت میں اف بار بار پانی مانگ رہے۔ کوئی دوسری چیز کا تقاضا کرے تو ایسے آپ اپنے چہرے پر ایسے اکتاہٹ کا اظہار کرنا جس سے ان کو ناگوار معلوم ہو، اس طرح کے حرکات سے بچتے رہنا۔ فلا تقل لهما اف، ان کو اف تک نہ کہنا۔ اف کی تفسیر علامہ تفسیر ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ اف سے مراد صرف زبان سے اف کہنا مراد نہیں، افف یعفف تعفیف کا مطلب ہوتا ہے کسی بھی تکلیف دہ عمل سے اپنے آپ کو بچانا۔ ہر ایسا کام جس سے والدین کو تکلیف محسوس ہو، ان کو ہارٹ فیل ہو، ویسا کام نہ کرنا، چاہے وہ زبان سے ہو یا اپنے چہروں سے ہو یا دیگر اعضاء و جوارح سے ہو، اپنے والدین کی خدمت میں لگے رہنا اور اپنے ہر اس عمل سے اپنے آپ کو بچانا کہ جس سے والدین کو تکلیف محسوس ہو۔ اتنا ہی نہیں، اللہ رب العزت نے آگے فرمایا فلا تقل لهما اف ولا تنہرهما، اور اگر تم سے معمولی چیزوں کے بارے میں سوال کرے، یہ بار بار کچھ بولے، ہوتا ہے ایج زیادہ ہونے سے بچوں جیسی سمجھ ہو جاتی ہے، اور اس سمجھ کے اعتبار سے جس طرح بچے اپنے والدین سے ایک چیز کے بارے میں یا معمولی چیزوں کے بارے میں بار بار
اقوال کرتے ہیں، اسی طرح والدین بھی اپنے بچوں سے لاڈ پیار کرتے ہوئے معمولی چیزوں کے بارے میں سوال کرتے ہیں۔ اس سوال کا مطلب یہ نہیں ہوتا ہے کہ ان کو اس کی معلومات نہیں ہے، معلومات رہتی ہے، وہ اپنے بچوں سے اصل میں گفتگو کرنا چاہتے ہیں، بات کرنا چاہتے ہیں، دل بہلانا چاہتے ہیں۔ تو ایسے موقع پر ولا تنہرہما، ان کو جھڑکنا نہیں۔ معاشرے کے اندر بڑے افسوس کے ساتھ یہ بات کہی جا رہی ہے کہ معاشرے میں ایک بڑا طبقہ وہ ہے کہ جو اپنے والدین کو ان کی ایج زیادہ ہونے کے بعد ان سے بات تک کرنا اپنے لیے گوارا نہیں سمجھتے، یہاں تک کہ اولڈ ہاؤس میں ان کو بھیج دیتے ہیں۔ دو بار میرا جانا ہوا ہے اولڈ ہاؤس میں، میں وہاں کچھ فروٹس وغیرہ لے کر گیا تھا، بڑا افسوس ہوا۔ میں جب وہاں جا کر میں نے فروٹ دیا تو وہاں جو امی ہوا کرتی تھی یا انکل ہوا کرتے تھے، رو کر کے کہا کہ بچے مجھے فروٹ کی ضرورت نہیں ہے، ملزا فروٹ کہیں بلائے، اس کی ضرورت نہیں ہے، مجھے اپنوں کی ضرورت ہے۔ سالے گزشتہ بھی دو بار گیا میں تو اس اولڈ ہاؤس کے اندر مجھے یہی جواب ملا۔ میں نے عبرت ہی کے لیے وہاں کا سفر کیا۔ بڑا افسوس ہوا کہ معاشرہ کدھر جا رہا ہے، ایج زیادہ ہونے کے بعد ہم اپنے والدین کو کہاں سے کہاں ڈال دیتے ہیں۔ وہاں چاہے ساری سہولیات موجود ہو لیکن آپ وہاں موجود نہیں ہے، آپ کا پیار وہاں موجود نہیں ہے، ان کی اولاد وہاں موجود نہیں ہے، اس وجہ سے ان کے لیے ساری چیزیں پھیکی اور بیکار ہے۔ اس لیے بڑے خوش نصیب ہیں وہ شخص اور وہ لوگ جو اپنے والدین کی خدمت کرتے ہیں، والدین کو اپنے گھر کے لیے باعث رحمت سمجھتے ہیں۔ اور یقین مارے میرے دوستو، گھر کے اندر اگر بڑے بزرگوار والدین والدہ کی شکل میں یا والد کی شکل میں ہو تو وہ گھر کو رونق محسوس ہوتا ہے، ایسا محسوس ہوتا ہے کہ اس گھر کے اندر کوئی ہیڈ آف دی فیملی موجود ہے اور گھر کا نظام برقرار رہتا ہے۔ جس گھر کے اندر بڑے بزرگوار نہ ہو وہ گھر مسافر خانہ محسوس ہوتا ہے، لگتا ہے کرائے کا مکان ہے اور مختلف جگہوں سے لوگ آ کر ایک جگہ زندگی بسر کر رہے ہیں، وہاں پیار نہیں ہوتا ہے کیونکہ ان سب کو جوڑ کر چلنے والا کوئی ہیڈ آف دی فیملی موجود نہیں ہوتا ہے۔ اس لیے خوش نصیب ہیں وہ احباب جن کو والدین ہوں اور ان والدین کی وہ خدمت کر رہے ہوں، اور بڑے محروم ہیں وہ لوگ جنہوں نے اپنے والدین کی خدمت سے اپنے آپ کو محروم رکھا، دور رکھا، اور اپنے والدین کو جبکہ ان کو خدمت کی ضرورت تھی ان سے اپنے آپ کی دوری اختیار کر رکھی ہے۔ قرآن کریم میں اللہ رب العزت نے فرمایا وَلَا تَنْهَرْهُمَا، ان کو جھڑکو نہیں، ان سے محبت سے بات کرو، وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا، ان سے محبت کے انداز میں گفتگو کیا کرو۔ عام طور پر گھروں میں دیکھا جاتا ہے کہ ہماری جو بہنیں ہیں وہ اپنی ماؤں کے ساتھ جھڑکا جھڑکی کا معاملہ کرتی ہے، جو ہمارے برادرز ہیں بھائی ہیں وہ اپنے والد کے ساتھ جھڑکا جھڑکی کا معاملہ کرتے ہیں، اور اگر ترش روئی سے گفتگو نہیں کرتے تو کم از کم اتنی بات تو ضرور کہتے ہیں، پاپا آپ خاموش بیٹھیے نا، ڈاکٹر نے آپ کو بات کرنے سے منع کیا ہے، ڈاکٹر نے منع کیا ہے، ڈاکٹر نے منع نہیں کیا ہے، اصل میں آپ کو ان کی گفتگو کراہت محسوس ہو رہی ہے، آپ کو ان کی گفتگو بھلی محسوس نہیں ہو رہی ہے، اس لیے آپ الفاظ بدل کر ان کو خاموش کرنا چاہتے ہیں۔ یقین مانے میرے دوستو، آپ ان کے بچے ہیں، آپ ان کو کبھی بھی بہلا نہیں سکتے، آپ ان کو کبھی بھی دھوکہ نہیں دے سکتے، آپ کو انہوں نے پیدا کیا ہے، آپ کی انہوں نے پرورش کی ہے، آپ کے لیے ان کے ہزاروں جتن کیے ہیں، آپ کے لیے انہوں نے اپنی جوانی کو صرف کیا ہے، اس لیے آپ کے رگ و ریشے سے وہ واقف ہیں کہ آپ کیا سوچ کر ان کو کچھ کہہ رہے ہیں۔ آپ چاہے بھلے الفاظ ان کو کہہ رہے ہوں لیکن اس کا منشا کیا ہے وہ خوب سمجھتے ہیں، اس لیے کبھی بھی اس طرح کی دھوکہ دری کا معاملہ اپنے والدین کے ساتھ نہیں کرنی چاہیے۔ وَلَا تَنْهَرْهُمَا، ان کو نہ جھڑکو، وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا، ان سے بہتر بات کرو، بھلی بات کریں۔ آگے اللہ رب العزت نے فرمایا کہ صرف یہی نہیں، وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ، ان کے لیے محبت کے بازو جھکا کر ہم وقت حاضر رہیں کہ پاپا بتائیں آپ کو کیا کام ہے، ہم حاضر ہیں، ہم آپ کی خدمت کے لیے حاضر ہیں، ماما بتائیں آپ کو کچھ ہونا تو بولے، آپ کو کچھ ہونا تو بولے، ہم حاضر ہیں، آپ کے لیے حاضر ہیں۔ وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ، اور خدمات کر کے اللہ رب العزت کو راضی کر لیں، ان کے دل کو خوش کر لیں۔ کیونکہ میں نے خطبے کے بعد آیت کریمہ پڑھی، اس کے بعد ایک حدیث شریف بھی پیش کی، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا
رضا رب فی رضا الوالد وسخط الرب فی سخط الوالد, کہ اللہ رب العزت کی رضامندی والدین کی رضامندی میں ہے اور اللہ رب العزت کی ناراضگی والدین کی ناراضگی میں. تو ہم اگر والدین کی خدمت دل سے کریں گے, ان کے آرام کی فکر کریں گے اور ان کے لیے اپنے آپ کو ہما وقت پیش کریں گے, ایکٹیو رکھیں گے, تو ان کا دل خوش ہو جائے گا, اور جب ان کا دل خوش ہو جائے گا تو اللہ بھی خوش ہو جائے گا. اور اگر ہم نے والدین کو ناراض کیا تو یقین مانے میرے دوستو, چاہے ہم بڑے سے بڑے نمازی ہوں, بڑے سے بڑے حاجی ہوں, اور بڑے سے بڑے قاضی ہوں, بڑے سے بڑے عالم ہوں, بڑی اچھی تقریر کرنے والے خطیب ہوں, بڑے سے بڑے فتویٰ دینے والے مفتی ہی کیوں نہ ہو, لیکن اگر والدین ناراض ہیں تو یہ سارا عمل ہمارا اکارت چلا جائے گا, بیکار ہو جائے گا. اس لیے کہ والدین کی رضامندی اللہ رب العزت کی رضامندی سے جڑی ہوئی ہے, اور والدین کی ناراضگی اللہ کی ناراضگی سے جڑی ہوئی ہے. والدین ناراض رہیں گے تو اللہ ہمارے کسی عمل سے خوش نہیں ہوگا. اللہ رب العزت ناراض رہیں گے کیونکہ ہم نے اپنے والدین کو ناراض کیا ہے. اس لیے اللہ رب العزت نے کلام پاک میں ارشاد فرمایا, ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمه, ان کے لیے محبت کے بازو جھکا کر ہما وقت ان کے لیے ایکٹیو رہو, تیار رہو. اور اتنا ہی نہیں, جب ان کی خدمت بھرپور ہو جائے, پھر اس وقت جب کہ ساری دنیا خاموش بنی رہتی ہے یعنی سوئی ہوئی رہتی ہے, اس وقت اللہ رب العزت کے دربار میں حاضر ہو, اور حاضر ہو کر کے اللہ رب العزت کے سامنے دو رکعت نماز پڑھو. نماز پڑھنے کے بعد اللہ رب العزت کے سامنے ہاتھ اٹھا کر والدین کے لیے دعا کرو, وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا, اے میرے پروردگار, اے میرے رب, اے رب کائنات, اے مالک کائنات, اے خالق کائنات, اے رحمان الرحیم, میرے والدین کے ساتھ اسی طرح رحم کا, کرم کا, عافیت کا, سہولت کا معاملہ فرما, عفو درگزر کا معاملہ فرما, جیسا کہ انہوں نے بچپن میں میرے ساتھ عفو درگزر کا معاملہ کیا, رحم کا معاملہ کیا, کرم کا معاملہ کیا. خود تو روکھی سوکھی کھاتے رہے لیکن ہمیں اچھا کھلاتے رہے, خود چٹائی پر سوتے رہے لیکن ہمارے لیے نرم نرم بستروں کا انتظام کیا, یہاں تک کہ ہمارے خیال کے خاطر وہ اس بات کو بھی نہیں دیکھتے تھے کہ اگر محلے میں کسی دوسرے بچے سے ہمارا جھگڑا ہو رہا ہے تو حق پر کون ہے اور باطل پر کون ہے, ہماری طرف سے شفقت میں آ کر کے فوراً لڑ پڑتے تھے, میرے بچے کو کیوں مارا, میرے بچے کو کیوں ٹچ کیا. وہاں یہ بھی نہیں دیکھتے تھے کہ کس کی غلطی ہے اور کس کی غلطی نہیں ہے. تو والدین نے جس طرح ہمارے ساتھ شفقت کا معاملہ کیا, اے میرے رب, اے رحمان الرحیم, والدین کے ساتھ بھی شفقت کا معاملہ, اور جب ہم ایسا کریں گے تو یقین مانے میرے دوستو, والدین دنیا میں بھی ہم سے خوش ہوں گے اور اللہ رب العزت کے نزدیک ہماری بڑی سرخ روئی ہوگی, اس کے نتیجے میں اللہ رب العزت ہمیں بلند مقام عطا فرمائیں گے. حضرات محترم, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک حدیث ہے, آپ حضرات کی خدمت میں پیش کر دی جائے, پھر میں اپنی بات ختم کروں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک صحابی ہیں حضرت عبادہ بن ثابت رضی اللہ عنہ, انہوں نے سوال کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, بندوں میں حسن سلوک کا سب سے زیادہ مستحق کون ہے؟ اللہ رب العزت کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا کہ تمہاری ماں, امک, تمہاری ماں حسن سلوک کی زیادہ مستحق ہے. پھر وہ صحابی رضی اللہ عنہ دوبارہ وہی سوال دہراتے ہیں اور پوچھتے ہیں کہ حسن سلوک کا سب سے زیادہ مستحق کون ہے؟ جواب پھر ملتا ہے تمہاری ماں, ثم امک. پھر تیسری بار سوال ہوتا ہے, تیسری دفعہ سوال کے جواب میں بھی جواب ملتا ہے ثم امک, تمہاری ماں. جب چوتھی بار سوال ہوتا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ثم ابوک, پھر تمہارے باپ. اس حدیث کے اندر امت مسلمہ کے نوجوانوں کے لیے بطور خاص اور پوری امت مسلمہ کے لیے بطور عام ایک بڑا پیغام چھپا ہوا ہے. اس حدیث سے دو پیغام ملتا ہے. ایک پیغام تو یہ ملتا ہے کہ اگر دنیا میں کوئی ذات حسن سلوک کی زیادہ مستحق ہے تو بندوں میں سب سے سر فہرست والدین ہیں.
सबसे पहले अपने वालिदैन के साथ अच्छा बर्ताव करें। जो अपने वालिदैन का नहीं होता वो किसी का नहीं होता। जो अपने वालिदैन को खुश कर लेगा और उनकी खिदमत करेगा वो पूरी दुनिया को खुश कर सकता है, उनके लिए वो महबूब बन सकता है, मंजूर नज़र बन सकता है। हदीस पाक के अंदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक पैगाम तो ये दिया और दूसरा पैगाम ये कि वालिदैन में भी बढ़ा हुआ मकाम वालिदा का है वालिद के मुकाबले में। वालिदा का मकाम वालिद के मुकाबले में, माँ का मकाम बाप के मुकाबले में ज्यादा बढ़ा हुआ है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तभी तो फरमाया तीन बार सवाल के जवाब में, उम्मुक सुम्मा उम्मुक सुम्मा उम्मुक, तुम्हारी माँ हुस्ने सुलूक की ज्यादा मुस्तहिक है, तुम्हारी माँ हुस्ने सुलूक की ज्यादा मुस्तहिक है, तुम्हारी माँ हुस्ने सुलूक की ज्यादा मुस्तहिक है। चौथी दफा सवाल के जवाब में फरमाया तुम्हारा बाप भी हुस्ने सुलूक का ज्यादा मुस्तहिक है। और उसकी एक बड़ी वजह है, उसकी एक वजह इतनी बड़ी है कि अगर हम सुने और उससे इबरत हासिल करें तो यकीन मेरे माने मेरे दोस्तों, दुनिया और आखरत के लिए हमारे लिए नजात का जरिया बन सकता है। उस पर अगर अमल करें तो दुनिया और आखरत दोनों सुधर सकती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तीन दफा सवाल के जवाब में वालिदा को आगे बढ़ाया और चौथी दफा सवाल के जवाब में वालिद को आगे बढ़ाया, उसकी बड़ी वजह यह है कि तीन मशक्क़तें ऐसी हैं जिसको पूरी कायनात के अंदर, तमाम मखलूकात के अंदर एक वालिदा ही ऐसी शख्सियत है, ज़ात है, जो उसको झेल सकती है, बर्दाश्त कर सकती है। उसके अलावा किसी ज़ात में कोई हिम्मत नहीं। पहली सख्ती और पहली मशक्क़त और पहली ज़िल्लत यह है कि जब हम माँ के पेट में होते हैं तो 9 महीने की जो ज़िल्लत होती है वो ज़िल्लत को सिर्फ वालदा ही बर्दाश्त कर सकती है। बॉडी लैंग्वेज ख़राब हो जाता है, एक अजीब सा भद्दा फील होता है। वो सही तरीके से जब हम उनके पेट में होते हैं तो खाना नहीं खा सकती है, हर तरफ उनको एक स्मेल आती रहती है और थोड़ी थोड़ी देर पर उल्टियों का सामना करना पड़ता है। अजीब अजीब कैफियत उनके साथ होती है, बाहर चल नहीं सकती है, बाहर ज़्यादा टहल नहीं सकती है, लोगों के सामने स्क्रीन पर नहीं आ सकती है क्योंकि बॉडी लैंग्वेज अजीब सा दिख रहा है। ये 9 महीने की जो ज़िल्लत है जब हम माँ के पेट में होते हैं, ये ज़िल्लत सिर्फ माँ ही बर्दाश्त कर सकती है। माँ के अलावा किसी ज़ात में कोई इस्तेआत नहीं है और किसी ज़ात में ऐसी हिम्मत नहीं है कि वह ज़िल्लत को बर्दाश्त कर ले। और उसके बाद जब हमारा मौका वलादत का आता है तो वलादत के मरहले में भी जब हमारी पैदाइश होती है, उस पैदाइश के वक्त जो दर्द ज़हन होता है, जचगी का दर्द होता है, उस दर्द को सिर्फ वालदा ही बर्दाश्त कर सकती है, वही फील कर सकती है, उसके अलावा किसी ज़ात में कोई हिम्मत नहीं। जिस दर्द को, जिस कर्म को वो वालिदा बर्दाश्त करती है, उस दर्द को कोई बर्दाश्त नहीं कर सकता। जब हम पैदा हो चुके रहते हैं, जब हम दुनिया में आते हैं, इसलिए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वालिदैन में वालिदा को तीन दफ़ा आगे बढ़ाया, उनके मकाम को बढ़ाया है और फरमाया कि इनकी ज़्यादा रिस्पेक्ट करो। वालिद को भी इग्नोर नहीं करना है लेकिन वालिदा ज़्यादा काबिल रहम है। उसी तरीके से तीसरी ज़िल्लत ये बताई कि जब हम पैदा हो जाते हैं, पैदा होने के बाद हमारी ग़िज़ा का मसला आता है। दुनिया की हज़ारों नेमतें हमारे सामने मौजूद हैं, खाना है, रोटी है, सालन है, लेकिन हम उस उम्र में कुछ भी नहीं खा सकते। हम अगर खाते हैं, अगर हमारी कोई ग़िज़ा होती है तो वो वालिदा का दूध होता है, उसके छाती का जो दूध होता है वही हमारी ग़िज़ा होती है। और ये ग़िज़ा वो अपने कह लीजिए खूने जिगर को निचोड़ करके हमें पिलाती है, 1.5 साल तक इस ज़िल्लत को बर्दाश्त कर सकती है। और ये ज़िल्लत, ये परेशानी, ये मशक्क़त वालिदा के अलावा किसी ज़ात में कोई हिम्मत नहीं को बर्दाश्त कर सकती। हज़रात मोहतरम, ये तीन मशक्क़तें और ज़िल्लत ऐसी है कि जिसको वालिदा बर्दाश्त करती है उसको कोई भी बर्दाश्त नहीं कर सकती। इसी वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
تین بار والدہ کو جواب میں آگے بڑھایا اور فرمایا حسن سلوک کی زیادہ مستحق تمہاری ماں ہے، تمہاری ماں ہے، تمہاری ماں ہے. الجنت تحت اقدام الامہات، جنت تمہارے ماں کے قدموں تلے ہے، ماں کو راضی کر لو اور جنت بنا لو، ماں کو راضی کر لو جنت میں گھر بنا لو. پھر چوتھی دفعہ اللہ رب العزت کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے والد محترم کو بھی آگے بڑھایا کہ ان کا بھی مقام ہے، ان کی بھی خوب تکریم کریں، ان کی بھی خوب رسپیکٹ کریں. اور اس کے لیے پوری آیت کریمہ تفصیلاً آپ حضرات کی خدمت میں پیش کی گئی، اس کا ترجمہ، اس کی مختصر تشریح بھی پیش کی گئی. امید ہے کہ ہم میں سے جو احباب تک غفلت کے شکار تھے، والدین کو ویلیو نہیں دیتے تھے، والدین کو اولڈ مین سمجھتے تھے اور یہ سمجھتے تھے کہ اب تو ان کی ایج ہو چکی، ان کا مشورہ ہمارے لیے مفید نہیں ہوگا، ان کی باتیں ہمارے لیے مفید نہیں ہوگی، ان کا رہنا ہمارے لیے بوجھ ہے. ایسے لوگ اپنے برین کو واش کر لیں، اپنے ذہن کو صاف کر لیں اور اس آیت کریمہ پر غور کر کے اپنی لائف میں، اپنی زندگی میں ایک تبدیلی پیدا کریں. آج سے یہ تہیا کر کے اٹھیں کہ ہم والدین اگر موجود ہیں تو ان کی خدمت کریں گے، ان کی اطاعت کریں گے، ان کی فرما برداری کریں گے. اور خدمت کرنے میں اکتانے کو، اپنے افتاحت کو والدین کے سامنے ظاہر نہیں کریں گے، ان کو اف تک نہ کریں گے، ان کے سامنے جھڑک کر گفتگو نہیں کریں گے، انہیں بھلی بات کہیں گے، ہمیشہ ان کی خدمت کے لیے اپنے آپ کو حاضر رکھیں گے. پھر اللہ رب العزت کی خدمت میں ان کے لیے دعائے رحمت بھی کریں گے، دعائے مغفرت بھی کریں گے. اور اگر ہمارے والدین دنیا سے جا چکے ہوں تو ان کے لیے ہم خوب دعائیں کریں، ان کے لیے جتنا ہم صدقات نافلہ کر سکتے ہیں ہم کرتے رہیں. اللہ رب العزت ہمیں بھی، آپ کو بھی، سارے عالم کے مسلمانوں کو والدین کے حقوق ادا کرنے، والدین کی اطاعت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. جو حضرات سنت ادا نہ کیے ہوں وہ سنت ادا کر لیں.